www.attableek.com The Reviver of Iman. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نظر وجوه المحدثين ونور قلوب العلماء الربانيين فسعوا في سماع الحديث وحفظه وأدائه في كل وقت وحين ونفوا عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين. والصلاة والسلام على سيدنا وإمامنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر لنا ولوالدنا ولمشايخنا ولعلمائنا الفقهاء منهم والمحدثين ولجميع الحاضرين والسامعين والمسلمين. وبعد، فقلتم شيخنا المحدث حنيف اللهاوي حفظكم الله ورعاكم ورضي عنكم وارضاكم، أخبرنا الشيخ العلامة أمير المؤمنين في الحديث محمد يونس الجنفوري قال أخبرنا شيخ الحديث زكريا الكندلوي قال أخبرنا شيخ خليل أحمد السهام الفوري قال أخبرنا شيخ عبد القيوم البدانوي والشيخ محمد مظهر النانوتوي كلاهما عن شيخ محمد إسحاق الدلوي ثم المكي وبأسانيدكم المتشعبة المتفرقة جميعا حفظكم الله ورفع قدركم وجعلكم من ورثة الميراث المحمدي إلى الشيخ محمد إسحاق الدلوي ثم المكي. قال أخبرنا جدي لأمي الشيخ عبد العزيز الدلوي قال أخبرنا أبو محمد أحمد بن عبد الرحيم العملي العدوي الشهير بشر ولي الله الدلوي قال أخبرنا شيخنا أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني عن الشيخ حسن العجيمي المكي قال أخبرنا شيخنا محمد بن العلاء البابلي عن الشيخ بن نجسان بن محمد السنهوري عن خاتمة الحفاظ والمحدثين النجم محمد بن أحمد بن علي الغيطي عن شيخ الإسلام زين الدين زكريا الأنصاري عن الحافظ شيخ السنة أبي الفضل شهاب الدنيا والدين أحمد بن علي بن حجر العسقلاني عن إبراهيم بن أحمد التنوخي عن أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجاري عن السراج الحسين بن المبارك الزبيدي الحنبلي عن أبي الوقيع عبد الأول بن عيسى السجزي الهروي عن أبي الحسن عبد الرحمن بن مغفل الداودي عن أبي محمد عبد الله أحمد السرخسي عن أبي عبد الله محمد بن يوسف الفربري قال أخبرنا الإمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن مغيرة بن بردزبة الجعفي مولاهما البخاري تغمده الله تعالى بالرحمة والرضوان أسكنه فردوس الجنان. قال في صحيحه باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس والعدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن إشكال قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن ابن سرعة عن أبي هريرة قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بالإسناد المتصل منا إلى إمام المحدثين أمير المؤمنين في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم الجوفي البخاري رضي الله عنه وأرضاه ونفعنا بعلومه وحشرنا في زمرته آمين. أنه قال باب قول الله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس والعدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. بزرگان محترم،
اصل بخاری شریف جب ختم ہوتی ہے تو یہ مجلس ایک علمی مجلس ہوتی ہے، اس میں درس ہوتا ہے، اس میں سبق ہوتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ ایک علمی مجلس کے اندر عوام کی بھی رعایت کرتے ہوئے کچھ بات کہنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ عموماً بخاری شریف کے ختم کی مجلس جو ہے وہ ایک دعائیہ مجلس ہوتی ہے، لوگ زیادہ تر اس میں شریک ہوتے ہیں دعا کی نیت سے، اور اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے کہ ہمارے اقابر کا 1200 سال سے طویل ہنرت یرس سے تجربہ ہے کہ بخاری شریف کے ختم پر دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ علامہ جمال الدین مزی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ علامہ اسیر الدین رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے 120 مسائل میں، یعنی 120 مسئلے میں، جو بہت اہم مسائل تھے، پوری بخاری شریف کو پڑھا اور 120 مرتبہ بخاری شریف کو پڑھا، اللہ نے 120 مسائل ان کے حل فرما دی۔ یہ اتنی متبرک کتاب ہے۔ آپ نے ہمارے اقابر میں نام سنا ہوگا حضرت شاہ فضل الرحمان گنج مراد آبادی رحمۃ اللہ علیہ، عجیب و غریب بزرگوں میں سے، صوفیہ میں سے۔ شاہ فضل الرحمان کے سلسلے میں لکھا ہے کہ جب آپ کی نزاع اور سقرات کا وقت اور آخری بیماری کا مسئلہ اور وفات کا مسئلہ شروع ہوا تو آپ نے اپنے مریدوں کو، اپنے شاگردوں کو فرمایا کہ میرے پاس بیٹھ کر حدیث پڑھو، اور وہ بھی بخاری شریف کی، یعنی بخاری شریف پڑھو۔ اب کے حالات میں لکھا ہے کہ آپ کے طلاب نے، اسٹوڈنٹس نے، طلباء نے، آپ کے مریدوں نے، آپ کے شاگردوں نے بخاری شریف کا ورد شروع کیا اور آپ کی روح اس طرح نکل گئی کہ پتہ بھی نہ چلا۔ معلوم یہ ہوتا ہے کہ بخاری شریف وہ متبرک کتاب ہے کہ اگر مرنے والے کے پاس اس کی تلاوت کی جائیں تو روح کا نکلنا آسان ہو جاتا ہے۔ آپ انداز لگائیں کہ کیسے زبردست کتاب۔ ویسے حدیث شریف میں یہ بھی آیا ہے کہ تم اپنے مرنے والے کے پاس یاسین شریف پڑھو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ تم اپنے مرنے والے کے پاس یاسین شریف پڑھو۔ اور فخر رازی نے تفسیر رازی میں لکھا ہے کہ یاسین شریف یہ ہارٹ ہے قرآن کا، قرآن کریم کا دل ہے، اور ظاہر سی بات ہے کہ روح کا نکلنا بھی دل سے ہوتا ہے۔ روح جو ہے ہماری، وہ اللہ تعالیٰ نے دل جو ہارٹ ہے نا اس میں رکھی ہے، تو جب قرآن کے ہارٹ کی تلاوت ہوگی تو روح کا نکلنا، یعنی انسان کے ہارٹ کا نکلنا، روح کا نکلنا، یہ اللہ آسان فرما دیتا ہے۔ یہ مناسبت ہے دونوں کے درمیان۔ تو یاسین شریف کی تلاوت جیسے روح کے نکلنے کے لیے آسانی پیدا کرتی ہے، اسی طرح بخاری شریف کی تلاوت مرنے والے کے پاس یہ بھی آسانی پیدا کرتی ہے۔ بہت سارے اقابر کے اپنے اپنے تجربات ہیں بخاری شریف کے باب میں، اور کیوں نہ ہو، اس لیے کہ اس کتاب کے لکھنے والے جو رائٹر ہے، جو مؤلف ہے، جو مصنف ہے، جنہوں نے اس کتاب کو لکھا، جن کے ابھی ہمارے عزیز مولوی یوسف سلمہ نے ابھی سند پڑھی، امیر المؤمنین فی الحدیث افقہ خلق اللہ ابی عبداللہ محمد ابن اسماعیل البخاری رضی اللہ عنہ، یہ اللہ کا وہ متبرک بندہ ہے، وہ پاکیزہ بندہ ہے
کہ آپ تعجب کرو گے کہ ان کے والد صاحب نے، میں ان کے والد کا حال سناتا ہوں، ان کے والد صاحب نے اپنے انتقال کے موقع پر جو مال چھوڑا تھا تو اپنے شاگرد احمد ابن حفص کو یہ کہہ کر گئے کہ میں نے یہ جتنا مال چھوڑا ہے اس میں ایک درہم لیس بحرام ولا من شبہ، ایک درہم حرام کا تو بہت دور کی بات، میرے مال میں شبہ کا بھی نہیں. آپ انداز لگائیں کہ والد صاحب جو مال چھوڑ کر گئے، ظاہر سی بات ہے کہ جو حلال کا اتنا قیمتی مال ہوگا اس کو کھانے کے بعد ایسا ہی بیٹا تو پیدا ہوگا جن سے اللہ تعالیٰ کام لینے والا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت دو باتوں سے انداز ہوتا ہے. ایک تو آپ کے پردادا جو ہیں مجوسی تھے، آپ کسی صحابی کی اولاد میں سے نہیں ہیں، یہ یاد رکھیں، کسی صحابی کی اولاد میں سے نہیں ہیں، آپ کے پردادا بردزبا وہ مجوسی تھے، آپ فائر کی عبادت کرنے والے تھے، لیکن اللہ ان کی نسل میں تیسرے نمبر پر جا کر یہ محدث پیدا کرنے والا تھا تو پردادا کو اللہ نے ایمان کی دولت دے دی اور وہ یمان جعفی کے ہاتھ پر ایمان لے آئے، اسی لیے آپ کو یمانی بھی کہتے ہیں، اسی لیے آپ کو جعفی بھی کہتے ہیں، یمان جعفی کے ہاتھ پر ایمان لے آئے. اور پھر ان کی تیسری پشت میں جا کر یہ محدث پیدا ہوتا ہے محمد ابن اسماعیل. پھر ان کا اپنا مسئلہ یہ ہے کہ یہ جب پیدا ہوئے تو بلائنڈ تھے، امام بخاری نابینا تھے، آنکھوں سے دکھائی نہیں دیتا تھا ان کی ماں روز، یہ بچپن میں یتیم بن گئے تھے، ان کے والد صاحب جو ہیں بچپن ہی میں انتقال کر گئے. ان کی ماں نے ان کی تربیت کی اور روزانہ تہجد میں اور نمازوں کے بعد اللہ سے دعا کی کہ اللہ میرے بیٹے کو بینائی دے دے. جب امام بخاری دو سال کے ہوئے تو آپ کے حالات میں لکھا ہے کہ آپ کی والدہ نے خواب دیکھا، سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام خواب میں تشریف لائے اور فرمایا کہ اے بری بی، اللہ تعالیٰ نے تیرے بیٹے کو بینائی دے دی. جب امام بخاری کو جگایا تو واقعتاً بینائی آ چکی تھی. یہ ماں کی دعائیں ہیں، یہ جو آج کل ہماری اولادوں نے اپنے ماں باپ کو جو حقیر اور ذلیل سمجھ رکھا ہے، وہ اس واقعے سے ذرا توجہ فرمائیں کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام باوجود کے نبی ہے، اولو العزم پیغمبر ہے، اللہ کے رسول ہے، لیکن والدہ کے انتقال کے بعد اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو یہ فرمایا کہ موسیٰ اب سنبھل کے قدم رکھنا، آج تک تیری ماں کی دعا کے صدقے میں تو بنتا چلا جا رہا تھا، اب تیری ماں نہیں رہی. ایک اولو العزم پیغمبر کو جب یہ کہا گیا تو آج کل کی اولاد جو اپنے ماں باپ کی نافرمان بنی ہوئی ہے اور ان کی اتباع، ان کی اطاعت، ان کی فرما برداری سے بہت دور بھاگ رہی ہے، اللہ تعالیٰ ہماری اولادوں کو صالحیت عطا فرمائے، تقوی طہارت اور پاکیزگی عطا فرمائے، اپنے والدین کے مطیع اور فرما بردار بنائے. تو ماں کی دعا کی برکت سے حضرت امام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بینائی ملی. اور پھر بینائی تو وہ ملی کہ آنکھوں کی بینائی کے ساتھ ساتھ دل کی بینائی بھی عطا فرما دی، اور آپ نے یہ زبردست کتاب لکھی. آپ کا حال یہ ہے کہ آپ نے اپنی وفات سے پہلے، امام بخاری نے، میں یہ کہتا ہوں کہ اس کتاب کے اختتام پر دعا کیوں قبول ہوتی ہے، آپ نے اپنی وفات سے پہلے فرمایا کہ مجھے اطمینان ہے کہ
کہ اللہ میری بخشش کر دے گا, لیکن یہ نہیں فرمایا کہ اس کتاب پر. یاد رکھے اس کتاب پر یہ نہیں فرمایا. میں نے اتنی حدیثیں جمع کی, حالانکہ آپ نے جو محنت کی ہے اس حدیث کے باب میں, اس کتاب کے باب میں, یہ 16 سال میں, 16 ایئرس میں آپ نے یہ کتاب لکھی, اور آپ کے اساتذہ اور آپ کے جو ٹیچرز ہیں جن سے آپ نے حدیثیں لی ان کی تعداد 1080 ہے. 1080 محدثین سے آپ نے حدیثیں لی, کبھی بصرہ, کبھی بغداد, کبھی عراق, کبھی ایران, کبھی حجاز, کہاں اور کہاں گھومتے رہے بغل میں ٹھیلا دبا کر. اور آپ نے 5 لاکھ حدیثوں کے اندر سے یہ 7000 سے زائد احادیث کو اپنی کتاب میں جگہ دی, اور پھر لکھی بھی کہاں؟ آپ نے اس کتاب کی احادیث کو لکھا مکہ المکرمہ میں, حرم شریف میں بیٹھ کر, اور لکھا اس طرح پر کہ آپ نے غسل فرمایا اور غسل کر کے 2 رکعت صلاۃ استخارہ پڑھی, اور اس کے بعد دل مطمئن ہوا تو حدیث کو اپنی کتاب میں جگہ دی. اس کا مطلب آپ نے 7000 سے زیادہ تو غسل فرمایا اس کتاب کے لیے. ہم وضو کے ساتھ نہیں پکڑتے ہیں. اور 14000 سے زائد یعنی 14000 سے زیادہ رکعتیں پڑھی. ہم اپنے کام کے لیے 2 رکعت نہیں پڑھتے. اور پھر مزار اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھ کر جنت البقیع میں, ریاض الجنہ میں, آپ نے احادیث کے باب, عنوان اور ٹائٹل قائم فرمایا. یہ اتنی متبرک کتاب ہے, تو کتاب کا لکھنے والا اتنا بڑا, پھر کتاب اتنی بڑی ہے. جب میں یہ کہہ رہا تھا کہ اتنی عظیم المرتبت کتاب لکھی, لیکن اس کے باوجود اپنی وفات سے پہلے, سنو غور سے, اپنی وفات سے پہلے یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ میں نے 5 لاکھ حدیثیں یاد کی اور اس میں سے یہ کتاب لکھی اور میری کتاب کو آپ سے کتنے لوگوں نے پڑھی ہے, کتنے لوگوں نے آپ سے پڑھی؟ 90000 لوگوں نے اس کتاب کو امام بخاری سے پڑھا ہے, براہ راست ڈائریکٹ 90000 آپ کے شاگرد ہیں. اور کوئی شاگرد ہماری طرح نہیں, آپ کے شاگرد 4 طبقوں میں ہیں. پہلا طبقہ وہ ہیں آپ کے شاگردوں کا جو آپ کے اساتذہ ہے, اور آپ کے اساتذہ ہو کر آپ سے حدیث لے رہے ہیں. تعجب ہے کہ استاذ ہو کر شاگرد سے حدیث لے رہا ہے. عبداللہ ابن منیر, محمد ابن عبداللہ مسندی, یہ آپ کے اساتذہ ہیں. اور دوسرے نمبر پر آپ کے اسٹوڈنٹ اور طلبہ اور شاگرد وہ ہیں جو آپ کے ہم زمان ہیں, اور تیسرے نمبر پر جیسے ابو بکر رازی آپ کے ہم زمان ہیں, اور تیسرے نمبر پر آپ کے طلبہ وہ ہیں جو زمانے کے امام بنے, جیسے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ, امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ, امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ, جو زمانے کے امام بنے, ابن خزیمہ, یہ سب آپ کے شاگرد ہیں, اور اس کے علاوہ پھر عام طلبہ ہے. تو 90000 طلبہ نے آپ سے بخاری شریف پڑھی, اور یہ زبردست کتاب لکھی. لیکن اپنی وفات سے پہلے, جو بات میں کہنا چاہتا ہوں, اپنی وفات سے پہلے حضرت نے یہ نہیں فرمایا کہ میرا علم بہت عام ہوا, 90000 لوگوں نے پڑھ لیا اور میں نے اتنا بڑا کام کیا. نہیں, آپ فرما رہے ہیں مجھے امید ہے کہ اللہ مجھے معاف کر دے گا,
اس مسئلے پر کہ میں نے بلوغ کے بعد سے لے کر وفات تک یعنی آج تک کسی کی غیبت نہیں کی. آپ یہ فرما رہے اور کوئی بات نہیں گئی, نہ حدیث پر نہ کتاب پر نہ اتنے اسٹوڈنٹس پر نہ محنتوں پر نہ رات کی بیداریوں پر, کچھ نہیں. فرما رہے کہ میں نے اپنی زندگی میں کسی کی غیبت نہیں کی. یہ بہت بڑی چیز ہے. آج ہر وقت ہماری مجلس محفل غیبتوں سے بھری ہوئی ہے. مجھے کسی صاحب نے کہا کہ فلاں تحریر ہے, میں نے کہا اگر تحریر ہے مجھ میں وہ برائی موجود ہے میں اپنی اصلاح کروں گا, اور اگر برائی نہیں ہے تو برائی کرنے والے کے ذمہ وبال ہے, اس میں پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے. سیدھا سا مسئلہ ہے, اگر کوئی تحریر ہے اور وہ برائی مجھ میں موجود ہے تو میں اپنی اصلاح کر لوں, اس پر مجھے غیبت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. اور اگر وہ برائی مجھ میں نہیں ہے تو صاحب تحریر پر اس کا وبال ہوگا, خاموخہ پریشانی موڑنے کی. حکیم الاسلام حضرت قاری طیب صاحب نور اللہ مرقدہ فرماتے ہیں کہ تربیت کے مختلف طریق ہیں, ان طریق میں ایک طریق یہ بھی ہے کہ اگر کوئی تمہاری برائی کرے اور ہم میں موجود ہیں تو ہم اپنی اصلاح کر لیں, اور اگر نہیں ہے تو اللہ کے شکر گزار بنے اور جو کوئی برائی کر رہا ہے وبال اس کے ذمہ ہوگی, ہم کیوں پریشان رہے اس سلسلے. تو بہرحال امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے غیبت نہیں کی کسی کی, امید ہے کہ اسی پر میری مغفرت ہوگی. تو آپ امام اتنے بڑے, نمبر دو, دوسرے نمبر پر آپ کی کتاب اتنی عظیم الشان کہ اصح الکتب بعد کتاب اللہ, قرآن کریم کے بعد اس زمین پر سب سے صحیح ترین اگر کوئی کتاب ہے تو بخاری شریف, قرآن کریم کے بعد. تو خود مصنف اتنا بڑا, کتاب اس کی اتنی بڑی, اور جس موضوع پر آپ نے کتاب لکھی ہے وہ موضوع ہے کلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی کے اقوال, افعال, احوال. یہ موضوع بھی بہت بڑا ہے, بہت متبرک موضوع. کیسا متبرک موضوع؟ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زبان مبارک سے جو نکلا, یا آپ نے جو کیا, یا آپ کی جو حالات ہیں وہ اس میں بیان کیے گئے, اقوال, افعال, احوال. اس کو حدیث کہا جاتا ہے. اور حضرت کتنے بڑے ہیں؟ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کتنی بڑی ہے, میں اشارے کروں ایک دو. حدیبیہ کے موقع پر, یہ اکابر علماء اور ہمارے عزیز بچے جانتے ہیں کہ حدیبیہ کے موقع پر اہل مکہ نے جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے میں عمرے سے روکا اور مقام حدیبیہ پر روک دیا, یہ جدہ سے مکہ جاتے ہوئے جگہ آتی ہے حدیبیہ آج بھی ہے, حضرت کو جب روک دیا تو مکہ والوں کی طرف سے مختلف لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بات کرنے آئے. ان لوگوں میں عروہ ابن مسعود ثقفی بھی آیا, یہ طائف کا سردار ہے. عروہ ابن مسعود نے واپس جا کر مکہ والوں کو جو رپورٹ دیا وہ رپورٹ یہ تھا کہ میں ایران کے بادشاہ کے پاس بھی جا کر آیا, فارس کے بادشاہ سے بھی ملا, رومن امپائر کے بادشاہ سے بھی ملا, لیکن محمد کے صحابہ جو محمد کی تعظیم کرتے ہیں ایسی تعظیم میں نے کسی کی نہیں دیکھی. اور پھر تعظیم کیا بیان فرمائی؟ فرمایا محمد جب وضو کرتا ہے تو جو پانی نکلتا ہے اس پانی کو صحابہ اپنی باڈی پر لگانے کے لیے لڑتے ہیں, یعنی وہ پانی کو بطور تبرک کے حضرت کی باڈی سے لینے کے لیے اگر کسی کو ڈائریکٹ نہیں ملا تو جس کو ملا اس کے ہاتھ سے لے لیتے. آپ انداز لگائیں,
دوسری طرف فرمایا وہ عروہ ابن مسعود کہہ رہا ہے کہ نبی جب تھوکتے ہیں تو وہ زمین پر نہیں گرتا کسی صحابی کے ہاتھ میں گرتا ہے اور وہ اپنے چہرے پر لگا لیتا ہے. فرمایا تھوک تو تھوک نبی ناک کا پانی نکالتے ہیں تو کوئی نہ کوئی صحابی لے لیتا ہے اس کو, اور اگر دوسروں کو نہیں ملا تو وہ اس کے ہاتھ سے لے لیتا ہے اور اپنے چہرے پر لگا دیا کرتا ہے. یہ عروہ ابن مسعود دشمن نبی ہو کر مشرک ہو کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا جو اکرام نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سلسلے میں ہے اس کو بیان فرما رہے ہیں. میں اس واقعے کو یہاں نقل کر کے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ صحابہ کرام نے نبی کے لعاب مبارک اور تھوک مبارک اور وضو کے پانی کو اپنی باڈی اور بدن پر بطور تبرک کے لیا, اسی نبی کی سنتیں اگر ہم اپنے جسم میں لے لیں گے تو اللہ مغفرت فرما دے گا. شرط یہ ہے کہ ہم اس نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی روایات کو آپ کے اقوال و افعال کو اپنی زندگی میں اتاریں. جب تک ہم اپنی زندگی میں اس مبارک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بولنے سے کچھ نہیں ہوتا ہے, یاد رکھو بولنے سے کچھ نہیں ہوگا. سیدنا عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ اہل علم سے میں خود بھی اپنے آپ کو کہہ رہا ہوں اور علماء سے کہہ رہا ہوں, سیدنا عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے اپنی مجلس میں, فرمایا علم جب تم نے پڑھ لیا تو تم نہ بھی بولو, تمہارے عمل سے علم معلوم ہونا چاہیے. تم نے جو پڑھا ہے اس سے علم معلوم ہونا چاہیے, میری چال سے, میرے رفتار سے, میری اداؤں سے, میری نمازوں سے. میں نماز پڑھوں تو میری نماز میں کچھ نہ کچھ وہ باتیں ہو کہ لوگ مجھے دیکھ کر دین سیکھے, صحیح نماز سیکھے. اور اس پر سیدنا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک جملہ میں نے پڑھا, حضرت فرماتے تھے مخلوق کا کام کرنے میں اللہ کے علم کو لو, لیکن اللہ کا کام کرنے میں کسی مخلوق کے علم کو نہ لینا ورنہ مخلوق تمہیں روک دے گی. جملہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ وہ بعد میں سمجھتے رہنا, اس کو جا کر کے ذرا سوچنا کہ حضرت کیا فرما رہے. مخلوق کا کام کرنے میں, آپ کے ساتھ مجھے کوئی کام کرنا ہے تو اللہ کے علم کو لو, اللہ کے قرآن کو لو, نبی کی باتوں کو لو, لیکن اللہ کا کام مجھے کرنا ہے, نماز پڑھنا ہے, سخاوت کرنا ہے, فلاں کام کرنا ہے, تو کسی مخلوق کے علم کو نہ لینا ورنہ مخلوق دین میں روڑا بنے گی, رکاوٹیں بنے گی. اور یاد رکھیں اللہ کا کام کرنے میں لوگ ٹوٹتے رہے تو ٹوٹنے دو, لیکن اپنی شریعت نہ چھوڑو. ہاں یہ بات یاد رکھیں, ٹوٹتے رہیں لوگ ٹھیک ہے, لوگوں کا مزاج ہے آپ ان کی بات نہیں سنو گے یا آپ جو ہیں کوئی ان کے کہنے کے مطابق نہیں کرو گے تو ٹوٹیں گے, لیکن اللہ نہیں ٹوٹنا چاہیے. ہم تعالیٰ جل شانہ ومن والہ ناراض نہیں ہونا چاہیے. تو خود صاحب کتاب اتنے متبرک, ان کی کتاب اتنی بابرکت, پھر جو موضوع آپ نے لیا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو وہ اتنا بابرکت ہے کہ ذات اقدس کا یہ عالم ہے کہ صحابہ ان کے بدن کے پانی کو لے لیا کرتے تھے اپنی باڈی پر لگانے کے لیے. اسی لیے اب یہ مسئلہ یہاں کا نہیں ہے, یہ اہل علم کا مسئلہ ہے. علماء نے لکھا ہے کہ فضلات نبوی پاک ہے, یعنی آپ کا استنجا جو نکلتا ہے باڈی سے. علماء نے مسئلہ لکھا ہے کہ ذات اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا فضلہ پیشاب پخانا یہ پاک ہے, یہ متفق علیہ مسئلہ ہے. جب آپ کا بدن مبارک اتنا زبردست ہے تو آپ کی ادائیں کتنی زبردست, انہی اداؤں کو اگر ہم اپنائیں گے تو اللہ تعالیٰ کے ہم متبرک بن جائیں گے, ہم بابرکت بن جائیں گے. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اداؤں سے ہم اللہ کے محبوب بنیں گے. اسی کو فرمایا ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم, نبی کی اتباع کرو گے اللہ محبت بھی دے گا اپنی,
اپنی محبت، اللہ اپنی محبت دے گا اور مغفرت بھی عطا کرے گا، اللہ کی محبت بھی ملے گی اور مغفرت بھی ملے گی. تو امام بخاری بابرکت، آپ کی کتاب بابرکت، آپ کا اختیار کیا گیا موضوع احادیث یہ بابرکت، ذات اقدس کی ذات کتنی بڑی. اور ایک بات عرض کر دوں، اللہ تعالیٰ نے ہم کو حکم دیا صلوا، نبی پر درود بھیجو. علماء فرماتے ہیں زندگی میں ایک مرتبہ درود شریف کا پڑھنا فرض ہے، مجلس میں نام آئے تو ایک مرتبہ پڑھنا واجب ہے، بار بار پڑھنا سنت ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نماز میں التحیات کے بعد درود شریف کا پڑھنا فرض ہے. امام شعبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ التحیات کے اندر درود شریف جو آتا ہے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر، السلام علیک ایو النبی، امام عامر شعبی فرماتے ہیں فرض ہے. حنابلہ کی کتابوں میں لکھا ہے، حنابلہ کی، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی ماننے والوں کی کتابوں میں لکھا ہے کہ بچہ جب سب سے پہلے بولتا ہو تو سب سے پہلے اس کی زبان پر یہ کلمہ پڑھانا فرض ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسول. یہ حنابلہ کی کتابوں میں لکھا ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ذات اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات گرامی اتنی بابرکت ذات ہے، اتنی بابرکت ذات ہے، تو خود امام بخاری بابرکت، آپ کی کتاب بابرکت، آپ کا موضوع حدیث بابرکت، اسی سے ہم جوائنٹ ہو رہے ہیں. اللہ کرے کہ ہم بھی بابرکت ہو جائے، اللہ ہمیں بھی بابرکت بنا دے. مولانا تقی صاحب عثمانی دامت برکاتہم نے ایک مثال دی ہے کہ ایک ٹرین، مثلا یہاں کی مثال لے لو، مولانا نے تو اپنے وہاں پاکستان کی مثال دی ہے، میں یہاں کی مثال دوں. مولانا نے جو مثال دی ہے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ ایک ٹرین جو ہے یہاں سے مونٹریال جا رہی ہو، اور بڑی خوبصورت ٹرین ہے، لیکن اس کے پیچھے ایک بوگی اور ایک ڈبا جو ہے ایسا بھی لگا دیا جو کھٹ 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 آواز کر رہا تھا. خوبصورت ٹرین کے ساتھ اس کو جوائنٹ کر دیا. اس کو اس لیے جوائنٹ کیا کہ اس کو بھی مونٹریال پہنچانا تھا. اب یہ خوبصورت ٹرین اس کو کہہ رہی ہے کہ میں اتنی خوبصورت ہوں، میرے اندر سفر کرنے والے وی آئی پی لوگ ہیں، اور تو یہ پرانا قسم کا جو میرے ساتھ جوائنٹ ہو گیا، میرے ساتھ لگا دیا تجھ کو. تو پرانا ڈبا ہاتھ جوڑ کر کہنے لگا کہ ٹھیک ہے میں ویسے ہی ہوں، لیکن تمہارے ساتھ اس لیے جوائنٹ ہوا ہوں کہ جہاں تم جا رہی ہو وہاں میں بھی پہنچ جاؤں، تو میری اصلاح اور مرمت ہو جائے گی، ذرا میری اصلاح اور مرمت ہو جائے گی. مولانا اس مثال کو دے کر کے فرماتے ہیں کہ یہ اقابر ہیں ہمارے جو اللہ کے وہاں پہنچے ہوئے ہیں، ہم جیسے نالائق بھی اس سند جو ابھی پڑھی حدثنی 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 کہہ کر اپنے آپ کو جوائنٹ کیا، تو ہم نالائق یہ کہہ رہے کہ ان بزرگوں کی سند میں ہم بھی جوائنٹ ہو جائیں تاکہ ہماری اللہ اصلاح فرما دے، تربیت فرما دے، ہماری کو زندگی بن جائے، ہم بھی ان پچھلگوں میں، ان احادیث مبارکہ کے اندر ہم بھی چل پڑے، اور ان کی بابرکت مجلسوں سے اللہ تعالی ہمیں بھی کچھ نواز دے. پھر علم دین کیا ہے؟ علم دین سن لو، دنیا کے جتنے علوم ہیں، آپ کسی بھی یونیورسٹی میں، معاف فرمائے، اس میں بہت سارے یونیورسٹی کے بچے بیٹھے ہوئے ہیں، دنیا کی یونیورسٹی کے بچوں کو پوچھو کہ تم کیوں پڑھ رہے ہو، وہ چاہے انجینئر بن رہا ہو، ڈاکٹر بن رہا ہو، فارماسسٹ بن رہا ہو، میڈیکل لائنز میں گیا ہو، سائنس میں گیا ہو، یا جس فیلڈ میں بھی وہ گیا ہو، آپ اس سے پوچھے کیوں پڑھ رہے ہو، وہ کہتا ہے کیریئر بنانا ہے. کیریئر کا تعلق دنیا سے، یعنی دنیا سنور جائے ہماری. اور مدرسے میں پڑھنے والے سے پوچھو کہ آپ کیوں پڑھ رہے ہیں، وہ کہتا ہے قبر اور آخرت بنانا ہے. یہ فرق، قبر اور آخرت کا علم جو ہے وہ علم ہے جو لامحدود زندگی میں کام آنے والا ہے، اور دنیا کے جتنے علوم ہیں یہ دنیا کے اپنے 70 ایئرس یا 80 ایئرس اس میں کام آنے والے ہیں. ہمیں
وہ علوم پڑھنا ہے جو مرنے سے لے کر لامحدود زندگی جو ہے اس میں ہمیں کام آ جائے، اور یہ ہے علوم دین. اسی لیے ہمارے حضرت مولانا حسین احمد مدنی نور اللہ مرقدہ ایک جملہ ارشاد فرمایا کرتے تھے، دنیا کے علوم مرنے سے پہلے کے ہیں اور دین کے علوم مرنے کے بعد کے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے اس عزیز کو اور جتنے بچے پڑھ رہے ہیں اللہ علوم نافعہ سے، علوم دینیہ سے مالا مال فرمائے. حضرت امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کتاب کو شروع کیا تھا انما الاعمال بالنیات سے، اور جب شروع کیا تھا تو یہ بتایا تھا کہ نیت صحیح کر لو، ہر عمل سے پہلے نیت، اور نیت کا تعلق قلب سے ہے، ہاتھ سے ہے، دل سے ہے، گویا اصل عمل دل سے شروع ہوا، اور یہ تو ایک ڈھانچہ ہے. جو باہر ہم نماز پڑھ رہے ہیں نا، یا روزہ رکھ رہے ہیں، یا زکات دے رہے ہیں، یا سب، یہ تو ایک ظاہری شکل ہے، اصل دل سے ہے. تو اصل عمل دل سے ہے، اخلاص ہے تو قبول ہے، ورنہ بڑے سے بلا عمل مردود ہے. تو وہاں سے شروع کیا تھا، اور بیچ میں علم، نماز، روزہ، زکات، عبادت، معاملات، معاشرت سب کو بیان کرتے کرتے اخیر میں آئے، اور اخیر میں آ کر کے اب فرما رہے ہیں کہ قیامت میں تیرے اعمال کا وزن ہوگا، جتنے اعمال کر رہے ہیں اس کا وزن ہوگا، اور وزن تب ہی بڑھے گا ہمارا جبکہ اخلاص ہوگا. اخلاص کے بغیر وزن نہیں ہو سکتا ہے. اس لیے شروع کیا تھا عبدیت سے اور پوری کر رہے ہیں کتاب کو الوہیت پر، اللہ کی وحدانیت پر، اور یہ بتا رہے ہیں کہ اللہ کے لیے کام کرنے والے بنو، چھوٹے سے چھوٹا عمل ہو یا بڑے سے بڑا عمل ہو، اللہ کے لیے کرنے والے بنو. تم نے اور میں نے اگر دنیا کو دکھاوے کے لیے کیا ہے تو دنیا دو منٹ کے لیے ذرا تعریف کر دے گی، ماشاء اللہ مولانا کیا کہنا، آپ کی قرات، آپ کا پڑھنا، آپ کی تبلیغ، آپ کا بیان، آپ کو بڑے سخی ہے، دو منٹ کے لیے جملے کہہ دیے اور مسئلہ ختم. اگر اللہ کے لیے کرو گے تو لامحدود زندگی میں کام آ جائے، قبر میں کام آئے گا. اس لیے دنیا کے لیے ہم نہ کریں، اللہ کے لیے کریں. اسی کو اس آخری باب میں بتایا گیا، باب قول اللہ تعالی ونزع الموازین القسط لیوم القیامہ. پھر اگر نیت ہے تو نیت المؤمن خیر من عملہ. حدیث شریف میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مومن کی نیت اس کے عمل سے بھی بڑھ کر ہے. ایک حدیث میں ہے، میں مختصر عوام کے لیے ایک دو بات. حدیث شریف میں آیا کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ایک بندے سے متعلق کہے گا کہ اس کی ساری زندگی تہجد میں لکھو. فرشتے کہیں گے کہ اللہ اس نے تہجد پڑھی ہی نہیں اور آپ کہہ رہے ہیں تہجد میں لکھو. فرمایا روزانہ رات پکی نیت کر کے سوتا تھا کہ میں تہجد میں اٹھوں گا، یہ اور بات ہے کہ نہیں اٹھ پایا، لیکن نیت کر کے سویا تھا، اس لیے اس کی نیت پر ساری زندگی تہجد کا ثواب لکھ دو. نیت المؤمن خیر من عملہ. اور حدیث میں یہ بھی آیا ہے کہ یہ جتنے اعمال ہم دنیا میں کر رہے ہیں، یہ دنیا میں ہم کھا رہے ہیں، قیامت میں نکلنے والے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس کو مختلف شکلیں دینے والا ہے، مختلف شکلیں دینے والا ہے. اسی لیے حدیث شریف میں کہ یہ سنتیں جتنی ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی، اللہ تعالیٰ اس کو حوض کوثر کی شکل دے گا. یہ جو حوض کوثر ہے یہ ہماری سنتیں ہیں. اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب حوض کوثر پر میرا منبر ہوگا، میں بیٹھا ہوں گا اور کچھ لوگ آئیں گے، ان پر نماز کے آثار ہوں گے، وضو کے بھی آثار ہوں گے، اور فرشتے اس کو دھکے دیں گے، نکلو یہاں سے، پانی نہیں ملے گا. تو اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ میں آثار دیکھ کر کہوں گا اسے حابی یہ میرے ہیں، تو فرشتے کہیں گے انک لا تدری ما احدثوا بعدک، اللہ کے نبی آپ کو نہیں معلوم کہ انہوں نے آپ کی وفات کے بعد، آپ کے دنیا سے جانے کے بعد، آپ کی شریعت کو کھلونا بنایا تھا. معلوم ہوتا ہے کہ بدعت کرنے والوں کو نکالا جائے گا اور سنت پر عمل کرنے والوں کو حوض کوثر کا پانی ملے گا. حدیث شریف میں ہے
کہ السخاء شجرۃ فی الجنہ، انسان کی سخاوت جو ہے یہ جنت میں ایک درخت بن کر کے آئے گی، اس لیے کہ دنیا میں لوگ ٹری اور درخت سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اسی طرح سخاوت سے فائدہ اٹھایا تھا لوگوں نے، تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو ایک درخت بنا دے گا اور وہ اس درخت کو دیکھے گا، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یہ تیری سخاوت ہے. تو یہ جتنے اعمال ہم کر رہے ہیں وہ تمام کے تمام اعمال قیامت کے دن جو ہے وہ مختلف شکلوں میں آنے والے ہیں. اسی لیے سورہ تبارک جو ہے یہ خوبصورت انسان کی شکل میں آئے گی. جو روزانہ رات میں ہم تلاوت کرتے ہیں یاسین شریف، ایک خوبصورت انسان کی شکل میں اللہ کے پاس آئے گی اور ہماری اور آپ کی سفارش کرے گی. یہ قرآن کریم کی تلاوت اللہ کے سامنے خوبصورت انسان کی شکل میں آئے گی. بلکہ بعض روایتوں سے جیسے دارمی کی روایت ہے یہ پتہ چلتا ہے کہ گناہ جو ہم کرتے ہیں نا یہ گناہ بھی انسان کی شکل میں آئیں گے، لیکن بدترین انسان کی شکل، گندے انسان کی شکل. مالک ابن دینار کا آپ نے نام سنا، بڑے ہی جو ہیں لٹیرے تھے، وہ تو بڑے لٹیرے تھے، لوٹ کسیٹ کرنے والے، لوٹنے والے ڈاکو تھے. انہوں نے ایک مرتبہ خواب دیکھا کہ میرے پیچھے ایک بہت بڑا ازدہا دور رہا، راستے میں ایک ضعیف آدمی ملا، میں نے کہا مجھے بچا لے، اس نے کہا کہ نہیں میں نہیں بچا سکتا، اس پہاڑ میں کچھ لوگ رہتے ہیں، اگر تیرے نابالغ اولاد مری ہوگی تو وہ تجھے بچائے گی. مالک ابن دینار کہتے ہیں کہ میں بھاگا اس پہاڑ میں، میں نے اپنی نابالغ بیٹی انتقال کر گئی تھی اس کو آواز دی، وہ نکلی اور اس نے ازدہے کو بھگا دیا اور مجھے بچا لیا. اور پھر ایک آیت پڑھی، الم یعن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، کہا کہ میں نے اپنے خواب کی تعبیر جب پوچھی تو معبر نے بتایا کہ وہ ازدہا تیرے برے اعمال تھے، اور وہ جو بیچ میں ضعیف آدمی ملا وہ تیرے نیک اعمال تھے، لیکن وہ اتنے کمزور تھے کہ برے اعمال کا مقابلہ نہیں کر سکے، نہیں بچا سکے تجھے، البتہ تیری نابالغ بچی نے بچایا. اور جو آیت پڑھی وہ تجھے اشارہ ہے کہ داری سفید ہو چکی ہے، ابھی تک تو اللہ کی طرف رجوع نہیں کر رہا ہے. ہم 60 کے اوپر جا رہے ہیں، ابھی تک غیبتیں نہیں چھوتی، برائیاں نہیں چھوتی، نمازوں کی طرف رجوع نہیں ہو رہا ہے، توبہ کی طرف رجوع نہیں ہو رہا ہے، اللہ کی طرف رجوع نہیں ہو رہا ہے. الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، اللہ کے ذکر کے لیے ابھی تک تم تیار نہیں ہو رہے ہو؟ کیا تم یہ سوچ رہے ہو ہم بہت جئیں گے؟ نہ معلوم موت کا نقارہ کب بن جائے، کچھ پتہ نہیں. یہ واقعہ ہم کو بھی عبرت دلاتا ہے. تو قیامت کے دن، حتیٰ کہ دارمی کی روایت میں یہاں تک آیا کہ جس ماحول میں گناہ کیا ہوگا اللہ اس پورے ماحول کو بھی کھڑا کر دے. تو سمجھ میں آ رہا ہے، تنہائی کے کمرے میں بیٹھ کر موبائل پر دیکھ رہے تھے فلم اور گندی تصویریں، اللہ قیامت میں ایک کمرہ کھڑا کرے گا اور اس کمرے میں میں بیٹھا ہوں گا اور میرے ہاتھ میں موبائل ہوگا اور میں اس گندگی کو دیکھ رہا ہوں گا، اللہ کہے گا دنیا کا پورا نقشہ میں لے آیا تیرے ساتھ. اب لوگ کہتے ہیں یہ ہو سکتا ہے؟ جی ہو سکتا ہے، میں آپ کو سائنس سے بتاؤں، سائنس سے ثابت کروں. میرا ایک مرتبہ یہاں وینکوور جانا ہوا تو ہمارے میزبان نے مجھے کہا کہ میں آپ کو ایسی جگہ لے چلوں کہ جہاں آپ کو 10 منٹ میں پورا کینیڈا بتائیں گے. کہا اچھی بات ہے. وہ مجھے لے گئے کسی جگہ ٹکٹ سے اور اندر میں بیٹھنا ہوا، پھر بٹھا دیا، اندھیرا ہو گیا. اب جیسے میرا پلین چل رہا ہے اور میں بہتا ہوا ہوں اور کبھی نائگرا فالس سے اتار رہے ہیں اور کبھی چڑھا رہے ہیں اور کبھی پہاڑ آ رہے ہیں اور کبھی اسٹیمر جا رہا ہے اور کبھی کیا ہو رہا ہے، یعنی جیسے واقعتاً میں پورے کینیڈا کو دیکھ رہا ہوں. اب اس کو کیا بولتے ہیں یہاں وہ مجھے نہیں معلوم، بہرحال وہ اس طرح پر پورا نظارہ بتاتے ہیں 10 منٹ میں. لیزر 3D سسٹم جس میں پورا ایک نظارہ بتاتے، جہاں بعض مرتبہ ڈر بھی لگتا ہے کہ کہیں گر نہ جائے،
حالانکہ گرنے والے نہیں ہوتے. جب دنیا کی مخلوق اس پورے کینیڈا کو میری نظروں کے سامنے اس انداز سے پیش کرتے ہیں تو کیا خالق کائنات اس دنیا کے گناہ کی جگہ کو پوری پیش کر دے, اس میں کیا اشکال ہو سکتا ہے؟ یہ سائنس سے ثابت ہے. اور اللہ تعالیٰ اسی طرح کسی جگہ زنا کیا تھا, اللہ اسی جگہ کو اٹھا کر لے آئے گا, یہ تیری جگہ ہے جہاں تو نے زنا کیا تھا. یومئذ تحدث اخبارها, ساری باتیں آ جائے. میرے بھائیوں, آج کا یہ سبق امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتاب پوری کرتے کرتے مجھے اور آپ کو, ہم سب کو یہ کہہ کر جاتے ہیں, اپنی ذات کو گناہوں سے بچاؤ, حسن ظن رکھو, بدظنی نہ رکھو. اگر بدظنی رکھی تو قیامت میں سوال ہوگا, حسن ظن پر کوئی سوال نہیں. میں آپ کے باب میں اچھا گمان رکھتا ہوں, اللہ یہ نہیں پوچھے گا کہ اچھا گمان کیوں رکھا تھا, لیکن بدظنی ہے اللہ ضرور مجھے پوچھے گا. تو بدظنی نہ رکھے, حسن ظن رکھیں, اور یہ سوچ لیں کہ یہ جتنی باتیں ہم دنیا میں کر رہے ہیں, بول رہے ہیں, لکھ رہے ہیں اور تنہائیوں میں گناہ کر رہے ہیں, یہ سب کا سب قیامت کے دن اللہ تعالیٰ حاضر کر دے گا. اس لیے اپنی زندگی کو ٹھیک کریں, یہ اعمال قیامت کے دن شکلیں لے کر کے آنے والے ہیں, اور پھر اللہ تعالیٰ اس کا وزن کرے گا, اور وزن کر کے فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ خَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ نَارٌ حَامِيَةٌ. اس کی نیکیوں کا پلڑا جھک جائے گا, وہ سب کو اپنا نام اعمال بتائے گا کہ میں کامیاب ہو گیا, اور جس کی برائیوں کا پلڑا جھک جائے گا وہ اپنا منہ چھپاتا پھرے گا, منہ بتانے کے لائق نہیں رہے گا. یہ یاد رکھ کے, جہاں میرے والدین ہوں گے میرے بچے بھی ہوں گے, ہاں, اور ان بچوں کے سامنے جب یہ اعلان ہوگا کہ باپ نے زنا کیا تھا اور باپ نے تنہائیوں میں بیٹھ کر موبائل پر بہت کچھ دیکھا تھا, اس وقت اللہ نہ کرے ہماری اولاد ہم کو یہ نہ کہیں, وہ نالائق باپ تو مجھ کو نصیحت کرتا تھا, تو خود کیا کرتا تھا. ان رسوائیوں کو یاد کریں اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ہمیں ان میں سے بنا دینا جن کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر تو معاف کرنے والا ہے, ہمیں ان میں سے بنا دینا. تو اسی پر امام بخاری اپنی کتاب ختم کر رہے ہیں. ہم قیامت کے دن ترازو قائم کریں گے انصاف کے لیے, انسان کے اعمال, بنی آدم کے اعمال اور اقوال تولے جائیں گے. مجاہد نے فرمایا کہ قسطاس کا ترجمہ عدل ہوتا ہے رومی زبان میں, اور کہا جاتا ہے کہ قسط مقصد کا مصدر ہے جس کا معنی عدل کرنا, وہ عمل قاصد, اور قاصد مجرد میں ہے تو اس کا معنی ظلم کرنا. وبه قال حدثنا احمد بن اشقاق قال حدثنا محمد بن فزيل ان عمارة بن القعقاع يا نبي زرعة نبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم كلمتان حبيبتان للرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. نبی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا, دو کلمے ہیں جو رحمان کو محبوب ہیں. اللہ تعالیٰ کو بہت پیارے ہیں, اور کیوں پیارے ہیں یہ دو کلمے, اس کی وجہ سنو. اس لیے کہ اس میں اللہ کی تنزیہ ہے اور اللہ کی تعریف ہے. سبحان اللہ کا معنی ہوتا ہے اللہ پاک ہے, تمام عیبوں سے پاک, اس میں کوئی عیب نہیں, اور وبحمدہ اللہ کی تعریف ہے, حق تعالی جل شانہ کی تعریف ہے, اور اللہ کو اپنی تعریف بہت پسند ہے. دنیا میں جس کی تعریف آپ کر رہے ہیں یہ سن لو, یہ اللہ ہی کی تعریف ہے. اس لیے کہ اللہ, یہ آسمان جو بلند ہے نا, اس کی حقیقت بلندی کا کوئی مسئلہ نہیں. اگر اللہ بلندی نہ دے تو اللہ کی اصل شان ہے رفعت, اسی نے اپنی رفعت کی صفت سے اس کو بلند بنایا. اللہ کی اصل شان ہے علم, اسی علم سے ہم کو علم دیا, تو تعریف اللہ کی ہوگی نہ کہ ہماری ہوگی.
ہم تو پرتو ہے، عکس ہے، اللہ کی صفت ہے قدرت، اسی نے اپنی صفت قدرت سے ملائکہ کو قادر بنایا، جس کی وجہ سے وہ آنن فانن آسمان سے زمین، زمین سے آسمان پہنچ جاتے ہیں. تو فرشتوں کی تعریف نہیں، یہ اللہ کی صفت قدرت کی تعریف. تو حقیقت میں تعریف اللہ کی. اور ہمارے شاہ وسیع اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ مخلوق کی تعریف میں بھی اللہ ہی کی تعریف ہے. کوئی آدمی سخاوت کرتا ہے اور سخی کی آپ تعریف کر رہے ہیں، تو سخی کو مال دیا ہے اللہ نے، اور سخاوت کی توفیق بھی اللہ ہی نے دی، تو سخی کی تعریف اللہ کی تعریف ہے، عالم کی تعریف اللہ کی تعریف ہے، عابد کی تعریف اللہ کی تعریف ہے. اس لیے دنیا میں جس کی بھی تم تعریف کرو گے، اسی لیے اللہ نے کہا الحمدللہ رب العالمین، خالق العالمین نہیں کہا کہ میں سارے عالم کا خالق ہوں، مربی کہا. اور ہمیشہ لوگ مربی کی تعریف کرتے ہیں تو اللہ کہتا ہے سب سے بڑا مربی تو میں ہوں، مجھ سے بڑھ کر مربی کون ہو سکتا ہے تمہارا، اس لیے تم میری تعریف کرو. تو سبحان اللہ میں اللہ کی پاکیزگی بیان ہوئی، اور وبحمدہ میں اللہ کی تعریف، اور آگے العظیم کے اندر اللہ کی عظمت بیان ہوئی. یہ تین چیزیں ہیں، تنزیہ، تعریف اور عظمت. اور جو اللہ کی تعریف بیان کرے گا اس سے بڑھ کر مقدس کلمات کوئی نہیں ہو سکتے، اسی لیے اس کا وزن سب سے زیادہ ہوگا. اس لیے فرمایا دو کلمے ہیں جو رحمان کو بڑے محبوب ہے، خفیفتان علی اللسان، زبان پر ہلکے پھلکے ہیں، بولنا بہت آسان ہے، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو دن میں 100 مرتبہ اس کو ہندریت مرتبہ پڑھے گا، حتتن ہو خطایا ہو، اللہ اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیں گے، چاہے وہ سمندر کے جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو. تو یہ بہت متبرک کلمات ہیں. ثقیلتان فی المیزان، ترازو میں بہت وزنی ہوں گے، ہمیں اس کا بھی احساس نہیں ہے، لیکن جب مریں گے تب پتہ چلے گا کہ یہ کتنے وزنی ہوں گے. ثقیلتان فی المیزان، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. اللہ تعالیٰ عزیزم یوسف صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑھنا، عالم بننا مبارک فرمائے. لیکن علم ایک ایسی چیز ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتا، کبھی ختم نہیں ہوتا. من المحد الی اللحد، پیدائش سے لے کر، اور جو طالب علم اپنے آپ کو سمجھتا ہے میں فارغ ہو گیا وہ بے وقوف ہے، فارغ کوئی نہیں ہوتا، موت تک پڑھتے رہنا ہے. یہ علم ہے ہی ایسا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام جن کو علم الاولین والآخرین اللہ نے دیا تھا، پہلا بھی سارا علم، پچھلوں کا بھی سارا علم، قیامت تک کیا ہونے والا ہے، سارے علوم آپ کو دے دیے، سارے علوم آپ کو دے دیے، قوت عبادت آپ کو دی، قوت علم آپ کو دیا، اس کے باوجود آپ کو یہ فرمایا کہ پیغمبر مجھ سے دعا کرو تو یہ دعا کرو، رب زدنی علما، اے اللہ میرا علم زیادہ کر. نبی کو دعا سکھائی میرا علم زیادہ کر. تو ہمیں تو روزانہ محنت بھی کرنا ہے، اللہ سے مانگنا بھی، تعالیٰ جل شانہ سے. اور یہ آئے دن جو زلازل ہو رہے ہیں نا، زلزلے ہو رہے ہیں، تو اس سے عبرت لے. کبھی ترکی کا زلزلہ، کبھی لیبیا کا زلزلہ، اس سے پہلے پاکستان کا زلزلہ، اس سے پہلے مختلف جگہوں کے جو زلازل آ رہے ہیں اس سے عبرت لیں. پہلا زلزلہ اس امت کے اندر جو آیا تھا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں، آپ جبل نور کے اوپر تھے اور پہاڑ ہلا تھا، اور ایک روایت کے مطابق جبل احد پر تھے اور پہاڑ ہلا تھا، اور آپ نے یوں پاؤں مارا اور فرمایا ٹھہر جا، تجھ پر ایک نبی، ایک صدیق اور ایک شہید ہے. اس کے بعد دوسرا زلزلہ اس امت کے اندر آیا حضرت عمر کے دور میں، روایتوں میں ہے کہ حضرت عمر کے دور میں، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً مسجد نبوی میں لوگوں کو جمع کر کے فرمایا کہ یہ زلزلہ جو آیا ہے تم نے کوئی نیا گناہ شروع کیا ہے، توبہ کرو ورنہ میں تمہارے اندر سے جنگل میں چلا جاؤں. عمر نے فرمایا
لأخرج منكم, میں تم میں سے نکل جاؤں گا, توبہ کرو, تمہارے تو تمہارے اس کوئی نئے گناہ کی وجہ سے زلزلہ آیا ہے. امت نے رو رو کر اللہ سے توبہ کی. اس کے بعد عمر کے زمانے میں پھر ایک زلزلہ آیا تو عمر نے یوں ہاتھ مارا بیٹھ کر اور فرمایا تجھے پتا نہیں ہے تائبین موجود ہے اور تو ہل رہی ہے. یہ قوت تھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمانی. معلوم ہوتا ہے توبہ وہ چیز ہے جو اللہ زلزلوں کو بھی ختم کر دیتا ہے. اس لیے موعظتم ورحمتا للمؤمنین ہے, یہ زلازل جو آ رہے ہیں یہ نصیحت بھی ہے ہمارے لیے اور ہمیں اللہ کی طرف رجوع بھی کرنا چاہیے. اللہ تعالی ہم تمام کو آخرت کی فکر نصیب فرمائے. وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین. ماشاء اللہ یہ ادارہ ہمارا بہت متبرک ادارہ ہے جہاں دور حدیث تک کی تعلیم ہوتی ہے اور بچے شوق اور ذوق کے ساتھ پڑھتے ہیں, اور ان کی جمیع ضروریات کو پورا کرنے کے لیے جہاں ان کے اساتذہ اور ان کے مہتمین مولانا محمد صاحب سلمہ ہو اور قاری فاروق صاحب سلمہ ہو اور ان کے اساتذہ ہر وقت کوشش کرتے رہتے ہیں وہاں ان طلبہ کی حوصلہ افزائی کے لیے, ان کو بنانے کے لیے اس مسجد کے جو منتظمین ہیں, جو بھائی عبداللہ اور ان کے سارے رفقا جو اس مسجد کے اور اس مدرسے کے ذمہ دار ہیں, وہ اس کی فکر کرتے رہتے ہیں کہ کسی طرح یہ مدرسہ جو ہے پھلے پھولے, آگے بڑھے, ترقی کرے اور بچوں کے اندر دین کی فضا بنے اور علماء اور صلحاء اور عابدین اور زاہدین اور متقین اور پرہیزگار اور امت میں کام کرنے والے پیدا ہوں. میں نے ابھی کچھ علماء گھر پر آئے تھے تو میں نے ایک جملہ ان سے کہا حضرت معالی میاں صاحب کا, میں نے کہا میں بھی اس میں شریک ہوں. مولانا نے فرمایا تھا دو چار کتابیں لکھ دینے سے, دو چار تقریر کر دینے سے امت کا کچھ نہیں ہوگا جب تک کہ رونے والا دل اپنا نہ بنائے, امت کے لیے اپنا رونے والا دل بنائے کہ یہ امت اس وقت جن حالات سے گزر رہی ہے اس میں ہمیں راتوں میں اٹھ کر امت کے سامنے رونا ہے, اللہ کے سامنے امت کے لیے رونا ہے. جب ہم رونے والے بن جائیں گے تو پھر حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ جن کی زبان میں لکنت تھی, اچھی تقریر بھی نہیں ہو پاتی تھی مولانا سے, کوئی بہت لچھے دار بیان بھی نہیں تھا, لیکن آپ کے رونے نے پوری دنیا کے اندر دعوت و تبلیغ سے بے نمازیوں کو نمازی بنا دیا, شرابی کو شراب چھڑا دیا, لوگوں کی اصلاح ہو گئی, تربیت ہو گئی, لوگوں کی زندگی بن گئی. معلوم ہوتا ہے رونے والے قلوب سے کام بنتا ہے جب تک ہمارے قلوب میں اضطراب اور بے چینی امت کے لیے پیدا نہیں ہوگی وہاں تک کچھ نہیں ہوگا. تعالیٰ جل شانہ ہم تمام کو امت کی درد مندی لے کر کے راتوں میں اٹھ کر امت کے لیے رونے والے بنائیں, اپنی زندگی کو بہت ٹھیک کریں, موت کا جھٹکا کب آ جائے کچھ پتہ نہیں, اور اپنے دلوں کو صاف ستھرا رکھیں, پاکیزہ رکھیں. اللہ نے جیسے صاف ستھرے بھیجے تھے ایسی صاف ستھرا روح لے کر کے اللہ کے پاس جانے کی کوشش کریں اور اس کے لیے روزانہ توبہ کا اہتمام کریں. وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دنیا میں بہت سارے حالات ہیں, مختلف ممالک میں ہیں, جیسے مرقوں کے حالات ہمارے سامنے ہیں, بے شمار لوگ بیچارے شہید ہو چکے ہیں, ان کے بچے یتیم بن چکے ہیں, ان کی بیویاں بیوہ ہو چکی ہیں. ادھر لیبیا میں چلے جائیں تو سیلاب آیا ہوا ہے, فلڈ ہے, ہزاروں کی تعداد میں بیچارے بہہ گئے, بے مکان ہو چکے ہیں. ہندوستان میں بھی اسی طرح اس وقت سیلاب اور فلڈ کا مسئلہ ہے. خود علاقے گجرات میں یہ دیوا گاؤں وغیرہ جتنے اطراف کے جو سمندر کے علاقے میں ریور کے قریب رہتے ہیں وہاں بھی فلڈ کا سما بنا ہوا ہے. بہرحال دنیا میں حالات ہی حالات, حالات ہی حالات ہیں. اس مبارک کتاب کے ختم پر بحیثیت امتی و بحیثیت بھائی ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ ہم پوری دنیا کے لیے دعا کریں, صرف اپنے مقصد کے لیے نہیں امت کے لیے دعا کریں. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
تم اپنی دعاؤں میں میری امت کو یاد رکھو گے تو ان کے صدقے میں اللہ تمہاری دعاؤں کو قبول کرے گا. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول ہو تو ہم امت کے لیے دعا فرمائیں. درود شریف پڑھ. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنة عرشہ ومداد کلماتہ. لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم لا الہ الا اللہ رب السماوات ورب العرش الکریم. یا احد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللهم انا نسألك انك اللهم لا اله الا انت انت القادر انت المقتدر انت على كل شيء قدير انت فعال لما يريد انت فعال لما يريد انت فعال لما يريد. ما تشاؤون الا ان يشاء الله رب العالمين ما تشاؤون الا ان يشاء الله رب العالمين. يا مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصبر له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا حبيبنا وشفيعنا وسندنا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الفقر وقنا عذاب الدين واشرنا يوم القيامة مع المتقين مع الإيمان. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا وعينا باقيا ورزقا واسعا حلالا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا تخشع ونفس لا تشبع ودعاء لا يستجاب له. اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء. اللهم انا نعوذ بك من الهم والغم. اللهم انا نعوذ بك من الهم والغم. اللهم انا نعوذ بك من الهم والغم. اللهم انا نعوذ بك من البخل. اللهم انا نعوذ بك من بخل. اللهم انا نعوذ بك من غلبة الرجال وقهر الرجال وشتمة الرجال من غلبة الرجال وقهر الرجال وشتمة الرجال. اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ایک مبارک بندے کی مبارک موضوع پر احادیث مبارکہ کی یہ کتاب ختم ہوئی ہے اور تیرے نیک بندوں نے فرمایا ہے کہ اس کتاب کے اختتام پر تو دعائیں قبول کرتا ہے. اللہ یہ کتاب ہم نے ختم کی ہے, اے اللہ اس کی برکت سے آج کے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے. اللہ ہمیں معاف فرما دے, ہمارے گناہوں سے درگزر فرما دے, ہمیں عابدین میں سے بنا دے, ہمیں تائبین میں سے بنا دے, ہمیں مصلیین میں سے بنا دے, ہمیں نیکوں میں سے بنا دے. اللہ ہمیں ضالین میں سے نہ بنا, ہمیں گمراہوں میں سے نہ بنا. اے اللہ جن پر تیرا غضب نازل ہوا, جن پر تو ناراض ہو گیا, جن پر تیرا قہر اترا, اے اللہ جن سے تو نے منہ مول لیا, اللہ ان میں سے ہمیں نہ بنانا, اللہ ان میں سے ہمیں نہ بنانا, اللہ ان میں سے ہمیں نہ بنانا. اللہ اگر تو نے منہ پھیر لیا تو ہماری تو دنیا بھی تباہ ہو گئی, ہماری تو آخرت بھی تباہ ہو گئی. اللہ ہماری تو دنیا بھی تباہ ہو گئی,
اللہ ہماری تو آخرت بھی تباہ ہو گئی، اللہ ہم سے منہ نہ پھیر دا، اللہ ہم سے نہ منہ پھیر دا، اللہ ہم سے نہ منہ پھیر دا، اللہ ہم سے راضی ہو جا، اللہ ہم سے راضی ہو جا، اللہ ہم سے راضی ہو جا، اپنی محبت دے دے اللہ، اپنی محبت دے دے اللہ، اپنی محبت دے دے. اللہم انا نسألک حبک وحب من يحبك وحب عمل يقربنا اليه. اے اللہ جو بندے تجھ سے محبت کرتے ہیں ان اللہ والوں کی محبت بھی ہمیں عطا فرما دے. اللہ ہمیں اعمال صالحہ کی محبت عطا فرما، اللہ ہمیں نیک بنا، زاہد بنا، متقی بنا، پرہیزگار بنا، نیکوں میں ہمارا شمار فرما. اللہ نیکوں میں ہمارا شمار فرما، اللہ برے بننے سے ہم سب کی حفاظت فرما. اے اللہ موت کے وقت غسل دینے سے پہلے اے اللہ ہمیں توبہ کا غسل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ کفن پہننے سے پہلے ہمیں نیکی کا کفن پہننے کی توفیق عطا فرما. ہماری زندگی کو ہمیں پاک صاحب بنانے کی، حاسبو قبل ان تحاسبو، حساب تو لے گا اس سے پہلے ہم سب کو حساب لینے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہم سب کو حساب لینے کی توفیق عطا فرما. اللہ تیری ستاری ہے، تو نے ہم پر بہت پردے ڈالے ہیں، تو نے ہم پر بہت پردے ڈالے ہیں. اللہ بنی اسرائیل گناہ کرتے تھے، تو نے ان کے بستروں کو فوکس اور میدکوں سے بھر دیا تھا، خون سے بھر دیا تھا. اے اللہ تو قادر مطلق ہے آج بھی کہ تو گناہ کرنے والوں کے بستر کو سنیک سے بھر سکتا ہے، صابن بچھو سے بھر سکتا ہے، لیکن مولا عشاء کی نماز چھوڑ کر سو گئے تب بھی تو نے میٹھی میٹھی نیند دے دی. اے کریم مولا ہم تیری نعمتیں کھاتے رہے، تیری بغاوت کرتے رہے، تو چاہتا زمین پھاڑ کر اتار دیتا لیکن تو نے ایسا نہیں کیا. مولا ہم نے فجر نہیں پڑی تب بھی تو نے معاف کر دیا اور سکون کی روزی عطا فرما دی. ہمارے چہروں پر اے اللہ سیاہ پن بھی تو نے نہیں ڈالا. ستار اے ستار العیوب، آج تک آپ نے پردے ڈالے ہیں، آئندہ بھی آپ زندگی میں پردے ڈال دیجئے. قیامت کے دن اللہ ہمیں رسوا نہ فرمانا. ہمارے والدین ہوں گے، ہماری اولاد ہوگی، ہمارے شاگرد ہوں گے، ہم سے ملنے والے ہوں گے، ہم سے محبت کرنے والے ہوں گے، اور سب سے بڑھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر ہمیں معاف کر دینا. اللہ ہمارے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر ہمیں معاف کر دینا. جھوٹ سے ہمیں بچا، غیبت سے ہمیں بچا، کینے سے ہمیں بچا، بہتان سے ہمیں بچا. اللہ ہمارے دلوں کو صاف رکھنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما. جیسے تو نے پاکیزہ روح دی تھی، اس طرح پاکیزہ روح لے کر تیرے پاس آنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما. اے اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، مرحومین کی مغفرت فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، سب کے کاروبار میں برکت رحمت عطا فرما، سب کے جوب میں اللہ برکت رحمت عطا فرما، سب کے مال اولاد میں برکت رحمت عطا فرما، سب کے کاروبار کی جوب کی حفاظت فرما. اے اللہ بے روزی روزی دار کو حلال روزی عطا فرما. اے اللہ وسیع روزی عطا فرما، من حیث لا یحتسب روزی عطا فرما. تو ہی رزاق ہے، تو ہی دینے والا ہے، تو ہی فعال لما یرید ہے، تو کن فیکون کا مالک ہے. اے مولا تیرے کن کے فیصلوں پر سب کچھ ہوتا ہے، اے تیرے اشاروں پر سب کچھ ہوتا ہے. دنیا کے حالات کو، پریشانیوں کو، چاہے وہ فلت کی شکل ہو، وہ زلزلوں کی شکل ہو، وہ مصیبتوں کی شکل ہو، اے اللہ اچھے حالات سے مبدل فرما دے. اے اللہ اچھے حالات سے مبدل فرما دے، اچھے حالات سے مبدل فرما دے. مسلمانوں کی ذلتیوں کو عزت سے بدل دے، مسلمانوں کی ذلتیوں کو عزت سے بدل دے. اے اللہ اس مدرسے کو خصوصاً اور تمام مدارس کو عموماً دن دگنی رات چوگنی ترقیوں سے مالا مال فرما. اے اللہ اس کے پیچھے خرچ کرنے والوں کو خوب دنیا اور آخرت کی بھلائیاں عطا فرما. اے اللہ اس کے پیچھے دوڑنے والوں کو، محنت کرنے والوں کو، محبت کی نظر سے دیکھنے والوں کو، اس میں پڑھنے والوں کو، پڑھانے والوں کو اخلاص بھی عطا فرما، للہیت بھی عطا فرما، اور اپنی طرف سے سرخ روئی اور عزت بھی عطا فرما، قبولیت اور قابلیت بھی عطا فرما. اے الٰہی العالمین
دعوت و تبلیغ کو فروغ نصیب فرما، اللہ دعوت و تبلیغ کو فروغ نصیب فرما، اللہ اس کے اختلاف کو دور فرما، اس کے اختلاف کو دور فرما، اللہ آپس میں محبت نصیب فرما، خانقاہوں کو قبول فرما، مرکزوں کو قبول فرما، دین کے داعیوں کو قبول فرما، علماء و صلحاء کو قبول فرما، امت کو قبول فرما، امت کے مرد اور امت کی عورتوں کو، مومنین و مومنات کو اللہ قبول فرما کر سب کو بہترین دنیا اور آخرت کی زندگیوں سے مالا مال فرما. اللہ جو مانگا اپنے فضل سے عطا فرما، نہیں مانگا اپنے فضل سے نصیب فرما. اے اللہ یہ مجمع نہ معلوم کیا کیا تمنائیں لے کر آیا ہے کہ آج بخاری شریف ختم ہوگی، ہم یہ بھی دعا کریں گے، یہ بھی دعا کریں گے. اللہ ان سب کی جائز تمناؤں کو پوری فرما دے، سب کی حاجتوں کو پورا فرما دے، سب کی دلی مرادوں کو پورا فرما دے، سب کی اولادوں کو نیک اور صالح بنا، مطیع اور فرما بردار بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. اللہ بگڑنے سے، پھسلنے سے، زلالت اور گمراہیوں سے، غلط صحبتوں سے، غلط دوستیوں سے اور غلط تعلقات سے ہماری اور ہماری نسلوں کی پورے پوری حفاظت فرما. اللہ ہم سب کی دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے، اس بابرکت مجلس کی برکت سے، اس بخاری شریف کی برکت سے، احادیث مبارکہ کی برکت سے، اس مجلس کے صالحین کی برکت سے اللہ ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما. وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.